रहमान रहीम, इस नशस्त पर बात से बात निकलती है और कहीं से कहीं पहुंच जाती है, इसलिए इससे पहले कि ये अमल शुरू हो जाए खत सुन लेते हैं। अभी जिस खत की बात हुई तो मेरे पास अगोदा से मलिक इम्तियाज हुसैन भुट्टा साहब हैं, इनका खत मौजूद है और ये लिखते हैं कि मुहतम गांधी साहब अस्सलाम वालेकुम, हमें तदा से ही ये बताया गया है कि अल्लाह ताला हकूकुल्ला माफ कर देगा मगर हकूकुल इबाद माफ नहीं किए जाएंगे, मगर जब हम अपने इर्द गिर्द के माहौल पर नजर डालें तो ये बात बहुत वाजह हो जाती है कि हमारे दीनी हल्के हकूकुल्ला पर तो बहुत तवज्जो देते हैं और उनकी अदायगी पर बहुत जोर देते हैं मगर हकूकुल इबाद का तस्करा ना होने के बराबर किया जाता है। कभी रिश्वत, ब्लैक मार्केटिंग, जखीरा अंदोजी जैसी सामाजिक बुराइयों के बारे में कुछ ज्यादा जोर से नहीं बताया जाता, रिज़्क के हलाल की अहमियत के बारे में कुछ नहीं बताया जाता, बल्कि अक्सर देखने में आया है कि मजहबी तकरीबात, इदारों और मस्जिदों को जो अफराद माली मावनत करते हैं उनके जराए रोजगार के बारे में कुछ पूछताछ नहीं की जाती, बल्कि जो जितनी ज्यादा माली मावनत करता है उसकी तारीफ में जमीन आसमान एक कर दिया जाता है, हालांकि पूरा मोहल्ला ये जानता है कि ये शख्स एक राशी है, स्मगलर है या ब्लैक मार्केटर है। सवाल यह है कि क्या मजहबी तकारीब या मसाजिद के लिए हराम की कमाई का लगाना जायज है, क्योंकि ये तबका ये समझता है कि इससे जो वो रकम अदा कर रहे हैं उससे वो अपनी हराम की कमाई को जायज कर लेते हैं। गांधी साहब, क्या हमारा अमूमी और दीनी उल्मा का खसूसी तौर पर यह फर्ज नहीं बनता कि हकूकुल इबाद की अहमियत उजागर करें और इस तबके की जो नाजायज जराए से कमाई करके दौलत को जमा कर रहा है उनकी मजम्मत करें। मेरी इन तल्ख बातों का बुरा नहीं मानिएगा, अल्लाह आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। वस्सलाम। हम तो बार बार पहले भी तवज्जो दिलाते रहे हैं जी, और इनका भी बड़े शुक्रगुजार हैं कि इन्होंने इस मौजू को दोबारा छेड़ा है। इसमें कोई शुबा ही नहीं है कि हमारे यहाँ आम तौर पर दीनी मजहबी गुफ्तगुओं में इन चीजों का जिक्र कमतर आता है। दरा हाल है कि कुरान से ये मालूम होता है कि ये वो चीजें हैं जिनमें अगर आदमी से कोताही होती है तो उसकी इबादत भी खत्म हो जाती है, अल्लाह ताला के नजदीक उसके मजहबी अमाल भी खत्म हो जाते हैं। उसकी वजह यह है कि ये हुकूकुल इबाद क्या चीज है, इनके जरिए से इंसान के अखलाकी वजूद की तहजीब होती है। यानी ये खुदा के बंदे हैं ना, हमारे वालदैन, हमारे अज़्ज़ा अक़रबा, हमारे दोस्त अहबाब, पूरा माशरा, सोसाइटी, ये सब के सब वो हैं कि जिनके साथ मिलकर रहने को हमारी जिंदगी बनाया गया है। इससे ताल्लुकात पैदा होते हैं, इन ताल्लुकात से हुकूक पैदा होते हैं, फिर मईशत, माशरत और सियासत के मुख्तलिफ अवामिल आते हैं और उनके जरिए से फिर हमारे मफादात भी रास्ते में आकर खड़े हो जाते हैं और यही हमारा अखलाकी इम्तहान शुरू होता है। मैं कई मरतबा अर्ज कर चुका हूं कि इंसान का शरफ क्या चीज है, उसका अखलाकी वजूद। अगर उसने अपनी मॉरल बींग, अपने अखलाकी वजूद को तहजीब याफ्ता नहीं बनाया तो उसने असल में न मजहब को समझा है, न इल्म को समझा है, न माशरे को समझा है, न इंसानियत को समझा है। और ये उसी वक्त मुमकिन होता है जबकि आप ये बात जान लें कि अल्लाह ताला तो हमारा खालिक है, कोई शक नहीं है कि हमें उसकी इबादत भी करनी है, बंदगी भी करनी है और एक तवाजुन के साथ अपने परवरदिगार से अपना ताल्लुक कायम करना है, खुदा की याद को भी अपने दिल में कायम रखना है। नमाज क्या है? खुदा की याद को कायम रखने का जरिया है। लेकिन अगर हमने किसी का हक मार लिया, हमने रिश्वत ले ली, हमने किसी का माल हजम कर लिया तो अल्लाह ताला को फिर हमारी इस इबादत की कोई परवाह नहीं है, ये बेमानी हो जाएगी। ये भी बड़ी दुरुस्त बात उन्होंने फरमाई कि हमारे यहां आम तसव्वुर ये है कि किसी का प्लॉट हजम कर लेंगे, किसी का माल खा लेंगे, किसी को धोखा दे देंगे, उसके बाद हज कराएंगे। हर आदमी को ये मालूम होना चाहिए कि ये वो चीजें हैं कि जिनकी किसी हाल में भी तलाफी किए बगैर अल्लाह तौबा कबूल नहीं करता। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये बात बिल्कुल वाज़ह कर दी है कि तौबा चंद अल्फाज मुंह से निकाल लेने का नाम नहीं है। तौबा का मतलब यह है कि आपने वो काम छोड़ दिया और आपने अपने रवैये की इसलाह की है। ताबू व असलह, जब तक आप अपने रवैये की इसलाह नहीं करते, यानी प्लॉट तो मेरे पास ही रहेगा, जो माल मैंने हजम कर रखा हुआ है वो देने के लिए तैयार नहीं हूं, लेकिन मैं तौबा कर रहा हूं, तो अल्लाह ताला इस तरह की तौबा आदमी के मुंह पर दे मारते हैं, इसकी उनके नजदीक कोई अहमियत नहीं है। फिर ये कि इंसानी रवाबित कितने अहम है, आप देखिए वो एक मशहूर वाक्या बयान होता है ना बाद हदीस की किताबों में, रिसालत मआद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा गया कि एक खातून है वो बड़ा नमाज का एहतमाम करती है, बहुत इबादत करती है, सुबह शाम नवाफिल पढ़ती है, उसके हमसाये उससे तंग है, वो हमसायों के लिए बायसी अजियत हो रही है, तो आपने फरमाया जहन्नम में जाएगी। और एक दूसरी खातून के बारे में ये पूछा गया कि उसके यहां नमाज तो बस फर्ज इबादत तक ही होती है,
لیکن اس کے گرد و پیش کا ماحول اس کے اچھے اخلاق سے بہت متاثر ہے، تو آپ نے فرمایا جنت میں جائے گی. تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہمارے پیغمبر نے کیا چیز ہے جس کو آئیڈیل ہمارے سامنے بنایا ہے. اللہ کی عبادت، اللہ کی بندگی بھی ایک بڑی اعلیٰ چیز ہے. ہم جب عبادت کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، تو یہ اصل میں خدا کے ساتھ ہمارے تعلق کا ایک علامتی اظہار ہے. اس میں بھی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے، لیکن یہ ہر شخص کو یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن جب ہمارا اس سے معاملہ ہوگا، ہم اس کی پیشی میں حاضر ہوں گے، تو اس وقت اگر اپنی کوئی ہم نے غلطی کی ہے تو چیز معاف کر دے گا. بندوں کا معاملہ ہے تو خدا نے بھی معاف کرنا ہے اور بندے نے بھی معاف کرنا ہے، اور خدا تو پھر حلیم اور کریم ہے. بندہ بہت تھوڑ دلا ہے، یعنی اگر کسی کو قتل کر ڈالا ہے تو وہاں کیا کریں گے آپ؟ وہ جو روایتوں میں آتا ہے کہ پھر صورتحال تو یہی ہوگی نا کہ وہ اگر معاف نہیں کرے گا تو پھر آپ کی نیکیاں اس کے حوالے کر دی جائیں گی. اچھا، اگر آپ کی نیکیاں ختم ہو گئی اور اس کا مطالبہ ختم نہیں ہوا تو پھر اس کی برائیاں آپ کے کھاتے میں ڈال دی جائیں گی. اس لیے کہ وہاں آپ کے پاس روپیہ نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، معاوضہ نہیں ہے، فدیہ نہیں ہے، کوئی چیز آپ دے نہیں سکتے. آپ کے پاس جو کچھ ہے وہ اصل میں آپ کی نیکیاں اور آپ کی برائیاں ہی ہیں، انہیں کا مبادلہ ہو جائے اور تو کچھ نہیں ہو سکتا. تو اس موقع کے اوپر اگر آدمی تہی دامن ہو گیا، اس وقت تو ہوتا ہے نا کہ ہم بعض اوقات جذبات میں آ کر کسی آدمی کا حق مار کھاتے ہیں، کسی کو قتل کر دیتے ہیں، کسی کی جان لے لیتے ہیں، کسی کی آبرو لوٹ لیتے ہیں، لیکن ہم نہیں جانتے کہ جب یہ استغاثے کے لیے کھڑی ہوگی، یعنی جس کے ساتھ ہم نے زیادتی کی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ وہ، میں نے ایک نشست میں اس سے پہلے آپ کو توجہ دلائی تھی کہ عربوں کے ہاں لڑکیوں کو زندہ گاڑ دیا جاتا تھا، تو قرآن نے جب اس کا ذکر کیا تو ان الفاظ میں کیا کہ وَإِذَ الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، جب اس لڑکی کو اٹھا کے اس سے پوچھا جائے گا، یعنی خدا پوچھے گا نا، تجھے کس گناہ میں مارا گیا. یہ جو صورتحال قرآن مجید نے بیان کی، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ اس موقع پر اللہ تعالیٰ تو ایک طرف کھڑے ہو جائیں گے اور وہ پھر اس سے پوچھیں گے کہ اب یہ بتاؤ کہ اس بے گناہ کے ساتھ یہ معاملہ کیسے ہوا. تو یہی معاملہ اس مظلوم عورت کا ہوگا جس کا آپ نے مجھے کیوں گاڑا دیا. یہ سوال اصل میں یہ بتانے کے لیے کیا گیا ہے نا کہ اس موقع پر آپ بتائیں گے نا، پھر آپ خدا کی بارگاہ میں جواب دیں گے کہ آپ نے اتنے بڑے ظلم کا ارتکاب کیسے کیا تھا. تو یہی معاملہ ہمارے تمام معاملات کا ہے. حلال رزق کی جدوجہد کرنا، دوسرے کے مال کے بارے میں قرآن مجید دیکھیے نا، یتیموں کے مال کے بارے میں کہتا ہے کہ جو لوگ یتیموں کا مال ناحق کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں انگارے بھرتے ہیں. اچھا، اسی طرح رشوت کے بارے میں، دوسری چیزوں کے بارے میں اتنی سخت تنبیہ کی قرآن مجید سے، تو یہ بات معلوم ہوتی ہے اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سے کہ یہ جو حقوق العباد ہیں، یعنی بندوں کے حقوق ہیں، ان کا معاملہ انتہائی سنگین ہے. اچھا، میں یہاں یہ بھی آپ کو توجہ دلا دوں کہ یہ جو عام طور پر بعض روایتوں میں آپ دیکھتے ہیں نا کہ آپ نے یہ تسبیح پڑھ لی تو اتنے گناہ معاف ہو جائیں گے، اتنی نیکیاں مل جائیں گی، آپ نے یہ نماز پڑھ لی تو یہ ہو جائے گا، آپ نے حج کر لیا تو یہ ہو جائے گا، یہ جتنا کچھ بھی بیان ہوتا ہے یہ سب حقوق اللہ کے بارے میں ہوتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کے معاملے میں اگر آپ نے کوئی گناہ کا ارتکاب کیا ہے تو کوئی عبادت اس کی معافی کا ذریعہ بن سکتی ہے. بندوں کے معاملے میں جو گناہ ہوئے ہیں تو اس میں تو بندے فریق ہیں، اس میں معافی کا کوئی سوال ہی نہیں ہے، آپ کو تلافی کرنی پڑے گی. یہ جو نیکیاں ہوتی ہیں کہ یہ تسبیح کی تو اتنی نیکیاں ملیں گی یا اتنی، تو یہ پھر روز حشر اس حساب میں چلی جائیں گی جب استخاذے کا وقت ہوگا. جس وقت آپ کے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوگا تو دوسرے تو اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہو جائیں گے نا، تو وہاں وہ انصاف کا دن ہے، اس میں تو حقوق پورے کرائے جائیں گے. دیکھیے، بیوی کھڑی ہوگی اپنا حق مانگنے کے لیے، شوہر کھڑا ہوگا اپنا حق مانگنے کے لیے، بہن بھائی کھڑے ہوں گے اپنا حق مانگنے کے لیے. کسی کے ساتھ آپ نے زیادتی کی ہے تو اس مظلوم کا استغاثہ خدا کے دربار میں پیش ہو جائے گا. وہ بڑی نازک صورت تیار ہوگی. آپ یہ دیکھیے کہ ہم بھول جاتے ہیں اس کو. ہمارے یہاں تو میں نے دیکھا ہے کہ مذہبی لوگ بھی بھول جاتے ہیں، یعنی انہیں یاد نہیں رہتا اس طرح کے معاملات کرتے ہوئے. جب وہ بے انصافی کی بات کرتے ہیں، جب اپنے کسی مخالف کے خلاف مقدمہ تیار کرتے ہیں، جب کبھی اس کے عقائد یا نظریات پر تبصرہ کرتے ہیں، جب اس کی طرف کسی بات کی نسبت کرتے ہیں، تو وہ بھول جاتے ہیں کہ ایک دن ہم سب کو قیامت میں کھڑا ہونا ہے اور وہ وقت ہوگا کہ جب ہمارے پاس درختوں کے پتے بھی نہیں ہوں گے جس سے ہم اپنے جسم کو چھپا سکیں. بالکل، یعنی ہر چیز بالکل برہنہ ہو جائے گی. یعنی میں نے بارہا یہ دیکھا کہ بڑے متشرع بزرگ ہوں گے اور نماز کا بڑا اہتمام ہوگا اور روزے کا بڑا اہتمام ہوگا، لیکن ان کا گھر ان کی ایزا رسانیوں سے جہنم بنا ہوا. ایسے ایسے اقدامات کر رہے ہوں گے کہ جس کے نتیجے میں بچے چیخ اور چلا رہے ہیں، عورتیں چیخ چلا رہی ہیں.
اچھا پھر یہ کہ دوسرے کی تذلیل کرنا، تذیق کرنا، اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنا، اپنی عبادت پر فخر کرنا، اور یہ خیال کرنا کہ میں تو تہجد پڑھتا ہوں، میں تو نوافل کا اہتمام کرتا ہوں، اس کے بعد گویا سات خون معاف ہے میرے لیے، سخت طبیعت کی وجہ سے اس کے نتیجے میں خشونت پیدا ہوتی ہے۔ اسی لیے میں تو مذہبی لوگوں کو عام طور پر یہ کہتا ہوں کہ زیادہ پڑھنا چاہیے، کچھ فنون لطیفہ میں دلچسپی لینی چاہیے تاکہ ان میں نرمی اور لطافت پیدا ہو۔ توبہ کے حوالے سے کہ ایک بندہ، توبہ بیسیکلی ندامت ہے نا جی، تو ایک بندہ جھوٹ بولتا ہے تو اس کو پتا چل جاتا ہے کہ میں نے جھوٹ بولا ہے، تو اس کو خیال آ گیا اس نے توبہ کر لی۔ تو ایک جو دوسرا ہے، جیسے آپ نے بات کی کہ کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے، کسی کو مارا پیٹا ہے، کسی کا پلاٹ تھا لیا ہے، ناجائز طریقے سے کسی کی جائید ہے، تو اس توبہ کے جو رجوع کرنے کا کیا اس کا شرائط ہوں گی؟ اس کی اس میں دو چیزیں ہیں نا، توبہ کا مطلب پہلے تو یہ سمجھیے نا، ہمارے ہاں توبہ کا مطلب ہے کہ میں نے کہا میں توبہ کرتا ہوں۔ توبہ کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے آج یہ فیصلہ کر لیا کہ آئندہ آپ یہ کام نہیں کریں گے، یہ توبہ ہے۔ اس کی لازمی شرط قرآن نے بیان کی ہے، فَإِن تَابُوا وَأَصْلَحُوا، کہ جو آپ نے غلطی کی ہے اس کی تلافی کیجیے۔ مال آپ کے پاس موجود ہے، دے نا اس کو، جو کچھ ہضم کیا ہوا ہے وہ پورا نکالیں، اگل دیں اس کو۔ اور اگر فرض کر لیجیے کہ آپ اس پوزیشن میں نہیں ہیں، تو پھر دستبستہ معافی مانگے، اپنا گناہ معاف کرائے، دنیا میں کرا لیں، اس لیے کہ آخرت میں تو بڑا مسئلہ ہو جائے گا۔ بالکل۔ تو لوگوں کو توجہ دلانی چاہیے اس جانب کہ آپ کی یہ عبادات اور آپ کی یہ نمازیں اور آپ کے یہ روزے اور آپ کا یہ حج اور آپ کی یہ ساری جتنی بھی سرگرمیاں ہیں، یہ اللہ کے ہاں اسی وقت قدر و قیمت پائیں گی جبکہ آپ نے اپنے اخلاقی وجود کی تہذیب کی ہے، اور اخلاقی وجود کی تہذیب آپ کے تعلقات میں ہوتی ہے، یعنی اعزاء، اقربا، رشتہ دار۔ میں تو ہمیشہ لوگوں سے کہتا ہوں کہ دیکھیے، بات یہ ہے کہ اگر ایک آدمی کی صداقت کی، امانت کی، اس کے اچھے اخلاق کی، اس کے اچھے رویے کی، اس کے حلم کی، اس کی بردباری کی گواہی اس کی بیوی نہیں دیتی، اس کے بچے نہیں دیتے، تو اس کو حق نہیں ہے کہ وہ لوگوں کو دین بتانے کے لیے بیٹھے۔ یعنی آپ کے گھر کے اندر روشنی ہونی چاہیے، اور وہ روشنی ظاہر بات ہے کہ سب سے بڑھ کر آپ کے قریبی لوگوں کو محسوس ہوتی ہے۔ ان کی گواہی آپ کے خلاف ہے، رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا کہ تمہارے ہاں سب سے بہتر لوگ قیامت میں وہ ہوں گے جو اپنے گھر والوں کے معاملے میں احسنکم اخلاقا، اخلاق کے لحاظ سے سب سے بہتر ہوں گے، کیونکہ وہاں امتحان ہوتا ہے نا۔ آدمی باہر کھڑے ہو کر تو بڑی عمدہ گفتگو کر سکتا ہے، بڑی گچھے دار تقریر کر سکتا ہے، ہزاروں لوگوں کو سنا سکتا ہے، دوسروں کو بڑی بڑی عمدہ مثالیں دے سکتا ہے، لیکن جس وقت آپ اپنے گھر کے اندر ہوتے ہیں، آپ بچوں کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں، اپنے اعزاء کے ساتھ معاملہ کر رہے ہیں، یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے اپنی کتنی تہذیب کی ہے، اور اس موقع پر ہر پردہ اٹھ جاتا ہے۔ خاندی صاحب، اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس دنیا میں آئے اور انہوں نے صحابہ کرام کی ٹریننگ کی، اس میں 10 سال جو ہیں انہوں نے محنت اس چیز پہ کی کہ ان کا اخلاق بلند کیا، پھر اس کے بعد احکامات ہوئے اور احکام الہی آئے، پھر انہیں نماز پڑھنے کا، شراب سے روکنے کا اور اس طرح کے احکامات۔ اب ہمارے یہاں سوسائٹی میں اس طرح سے ہے کہ کیونکہ ٹریننگ تو ہے نہیں ہے لوگوں کی اخلاقی لحاظ سے، نہ تو مقصد ہے کوئی ایسے اسکول آف تھاٹس ہیں یہاں پہ، یا کوئی ایسے پریکٹیکلی ہمیں ملتے ہیں کہ بھائی انسٹیٹیوٹس ہیں جہاں پہ ڈیولپمنٹ ہو اخلاق کی، اور جو ہے وہ تھیوریٹیکل بہت ساری باتیں بتائی جاتی ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اخلاقی طور پہ، جو ظاہری طور پہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ہم بہت پور سوسائٹی ہے یہاں پہ، کیسے اس کو ڈیولپ کیا جائے کہ بھائی لوگ جو ہے، کیا آیا پریچ کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے، سکولنگ کے ذریعے، یا کوئی ایسے اسپیشل انسٹیٹیوٹس ہوں جہاں پہ حقوق لباس جو ہے، اس طرح مساجد کے اندر یہ کام ہونا چاہیے تھا، وہ ان لکیلی بیڈلی وہ ہم نہیں کر سکے یہاں پہ، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیسے اس کو جو ہے اخلاقی طور پہ؟ جو سوسائٹی کے اندر ایک نظم بنا ہوا ہوتا ہے ہمیشہ اسی کو درست کرنا چاہیے۔ آپ کا خاندان کا ادارہ ہے، یہ بدقسمتی سے اس تہذیبی بحران میں ختم ہوتا چلا جا رہا ہے، اس کو محکم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ میں نے ایک مرتبہ یہاں توجہ دلائی تھی کہ ہماری تہذیب کی ایک بڑی بنیادی چیز یہ تھی کہ اس میں حفظ مراتب، حفظ فروج اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو بڑی غیر معمولی اہمیت حاصل تھی۔ حفظ مراتب کا مطلب ہے کہ بڑا بڑا ہے اور اس کے احترام کو قائم رکھا جائے۔ حفظ فروج کا مطلب یہ ہے کہ عفت اور پاک دامنی کا احساس سوسائٹی کے اندر پیدا کیا جائے، اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا مطلب یہ ہے کہ ہر بڑا دوسرے کو کسی بھلائی کی ترغیب دے سکے اور کسی برائی سے روک سکے۔ آپ کو معلوم ہوا کہ ہمارے معاشرے کے اندر تو بعض اوقات گلی میں بیٹھا ہوا بزرگ کسی غلطی پر ٹوک دیتا تھا، لوگ بڑے ادب اور احترام سے اس کی بات سنتے تھے۔ تو خاندان کے ادارے کو مستحکم کیا جائے۔ مسجد ایک بہت بڑا انسٹیٹیوٹ ہے، مسجد ایک بہت بڑا ادارہ ہے، ہر محلے کے اندر جیسے ہی آپ کوئی بستی بساتے ہیں تو مسجد قائم ہو جاتی ہے۔ مسجد میں آپ کس آدمی کا انتخاب کر رہے ہیں، یعنی اس کا جو آپ کو فضائل اور قصے سنائے،
کہانیاں سنائے گا، پرانی داستانیں سنائے گا، جنگ بدر اور جنگ احد کے واقعات سنا رہا ہے۔ یعنی یہ بھی اپنی جگہ ایک علمی ضرورت ہے۔ اصل میں تو وہ اس ممبر پر بیٹھا ہے جس پر اللہ کے پیغمبر واعظ فرماتے تھے، اور وہ ممبر کیا ہے؟ اس پر آپ نے لوگوں کو تقویٰ سکھایا، تہذیب سکھائی، آپ نے لوگوں کو تعلقات اور معاملات کی درستی سکھائی۔ حضور کے خطبات آپ دیکھیں تو ان میں تو سب سے زیادہ زور ان چیزوں پر ہوتا ہے، وہ کبھی اس کو موضوع نہیں بناتا، اس لیے کہ اس کے نزدیک یہ کوئی اہمیت کی چیزیں نہیں ہیں۔ پھر فرقہ بندی، اس کی بنیاد پر گفتگویں ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو مسجد کے ادارے کو ہم درست کریں، یہ دیکھیں کہ وہاں ہم کن لوگوں کا تقرر کر رہے ہیں۔ مسجد کا ادارہ کوئی انفرادی ادارہ نہیں ہے اسلامی قانون اور اسلامی شریعت میں، یہ پورے معاشرے کا ادارہ ہے، اور پورے معاشرے کو اپنے نظم میں بیٹھ کے دیکھنا چاہیے کہ اس معاملے کو کیسے درست کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ کا اسکول ہے، یعنی آپ کا اسکول جو ہے، کیونکہ 12 سال کی تعلیم میں تو دنیا پوری تسلیم کرتی ہے کہ فرد کی اپنی رائے پہلے 8 سال تک تو اہمیت نہیں رکھتی، یعنی معاشرہ فیصلہ کرتا ہے کہ اس نے بچے کو کیا تعلیم دینی ہے۔ 8 سال کی تعلیم کے بعد آپ اس کو اپنی رائے دینے کا موقع دیتے ہیں ایک حد تک، یعنی سوسائٹی کا حصہ اور فرد کا حصہ ساتھ ساتھ چلتا ہے۔ 12 سال کی تعلیم کے بعد فرد کو حق ہوتا ہے کہ وہ اب اپنے چوائس سے جس طرف جانا چاہے چلا جائے۔ یہ 12 سال کی تعلیم، اس کا مطلب ہے معاشرے کا ایک کردار ہے جس میں ادا کرنا ہے۔ اس لیے بہت حساسیت کے ساتھ یہ تعلیم کیا ہونی چاہیے، اس میں دین کیسے سکھایا جائے، تہذیب کیسے سکھائی جائے، اخلاق کیسے سکھایا جائے، اس کے اندر بحثیت مجموعی انسانی تربیت کیسے کی جائے، ان چیزوں کو بڑی اہمیت دینی چاہیے۔ ظاہر ہے کہ بچہ، آپ دیکھیے نا کہ ہم بچے کو صبح صبح اٹھا کے اسکول بھیجتے ہیں اور اس نے 5-7 گھنٹے وہاں بسر کرنے ہوتے ہیں۔ اساتذہ کے انتخاب کے بارے میں پوری قوم حساس ہو، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہیں سے آپ کی ساری نئی نسلیں تیار ہو رہی ہیں، اور اگر وہ اساتذہ اخلاقی لحاظ سے پستی میں اتر گئے ہیں، ان کا اپنا کوئی کردار، ان کی اپنی کوئی سیرت نہیں ہے، تو وہ کس طرح کے شاگرد تیار کریں گے؟ اس کے بعد پھر اس سے جب آپ آگے بڑھتے ہیں تو پھر آپ کے بڑے دانشور اور آپ کے بڑے محقق اور بڑے علماء، ان کا کردار شروع ہوتا ہے کہ وہ سوسائٹی کو اٹھائیں اس جگہ سے۔ پھر آپ کے سیاسی مذہبی رہنما ہیں، انہوں نے 50-60 سال کے عرصے کے دوران میں ایجیٹیشن سکھایا ہے، قانون شکنی سکھائی ہے، لوگوں کے خلاف تشدد کرنا سکھایا ہے، یہی کچھ سکھایا ہے۔ یعنی انہوں نے علم اور تعلیم کو کبھی موضوع نہیں بنایا، یعنی کروڑوں روپیہ اس قوم نے دیا ہے لیکن وہ سب کا سب کس کی نظر ہو گیا ہے، اور ٹارگیٹ اس کو کیا گیا ہے کہ حکمران درست ہو جائے گا ساری دنیا درست ہو جائے گی۔ یہ بالکل غلط بات ہے، قوم درست ہوتی ہے تو حکمران بھی درست ہو جاتے ہیں، اور قوم ہمیشہ علم اور تعلیم سے درست ہوتی ہے۔ اکثر مساجد میں دیکھا ہے، محلے کی مساجد میں، کہ رات کو پوری رات جو ہے وہ امام مسجد جب ممبر پہ بیٹھ کر یا مائک میں اونچی آواز سے کوئی نعت یا کوئی کسی جو قصہ وغیرہ جو سنا رہا ہے، پوری رات محلے کا ڈسٹرب ہو رہے ہیں، اسے کہا گیا تو جی میں عبادت کر رہا ہوں۔ اس کے بارے میں بتائیں کہ یہ پوری رات جو ہے وہ مائک پہ یا آدھی رات کو اٹھ کر جب اس کی نیند کھلی اس نے آ کر جو ہے وہ مائک پہ شروع، اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں گے کیا؟ یہ بدترین جرم ہے جس کا ارتکاب کیا گیا، یعنی کسی دوسرے کو ایذا دینا، اذیت پہنچانا، یہ کبیرہ گناہوں میں سے ہے۔ جب ایک شخص کو اذیت پہنچ رہی ہے آپ کے ایک عمل سے، تو یہ آپ کا کوئی اجر کا کام نہیں ہے، آپ اصل میں ایک ایسے جرم کا ارتکاب کر رہے ہیں، آپ کو شعور نہیں اس بات کا۔ کسی کو اذیت دینا یہ کبیرہ گناہ ہے، بڑے گناہوں میں سے ہے۔ جی جاوید صاحب، میرا تعلق ایکچولی یو کے سے ہے، میں یہاں چھٹی پہ آیا ہوں، تو میں 14-15 سال سے وہی مقیم ہوں۔ تو ہمیں بیک وقت ابھی دو چیزوں کو فیس کرنا پڑ رہا ہے، ایک تو الحمدللہ کہ ہمارا جو اسلام اتنی تیزی سے پھیل رہا ہے، بڑے اچھے اقدام ہو رہے ہیں، ہمارے علماء اکرام ہیں، بڑے اچھے کام کر رہے ہیں، اور دوسری طرف جو ابھی جو صورتحال جا رہی ہے، جو مسلمانوں کے اوپر اس طرح چھاپ لگ چکی ہے، وہ اس طرح مکس ہو چکا ہے کہ جو ابھی ہمارا جو امیج ابھر رہا ہے وہ اتنا مکس ہو چکا ہے کہ ہمیں خود نہیں سمجھ آ رہی کہ ہم ان چیزوں کو کیسے فیس کر سکیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ پوری کمیونٹی کو اس معاملے میں اپنے علم کو بہتر کرنا چاہیے، یعنی مسلمانوں کو اسلام کا صحیح تعارف اسی وقت پیش کرنے کا موقع ملے گا جب آپ کی کمیونٹی اسلام سے واقف ہوگی۔ ہمارے یہاں صورتحال یہ ہے کہ خود کش حملہ کرنے والے اور فساد پیدا کرنے والے ہوتے تو لاکھوں میں چند ہیں، لیکن باقی ساری کی ساری کمیونٹی کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہوتی ہیں۔ تو آپ مذمت کیجئے اس چیز کی، اور کسی حال میں اس کو گوارا نہ کیجئے، معاشرہ پوری قوت کے ساتھ اس کو ایک بدترین جرم قرار دے۔ آدمی کے لیے تحسین کا ایک کلمہ سننا ممکن نہ رہے۔ مذہبی رہنما، دانشور، شاعر، ادیب سب کھڑے ہو کر یہ کہیں کہ یہ اللہ کے دین کی توہین ہے جو تم کر رہے ہو۔ اللہ کے دین نے امن کا پیغام دنیا کو دیا ہے، رواداری کا پیغام دنیا کو دیا ہے۔ ہمارے دین نے تو یہ اعلان کیا کہ اللہ نے یہ پسند نہیں کیا کہ وہ لوگوں کو بالجبر ایک دین پر لے آئے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ اگر یہ کام کرنا ہوتا تو میں کر ڈالتا، میں اس کائنات کا خالق ہوں۔ اس وجہ سے اختلافات رہیں گے، اور دنیا میں ظلم بھی کبھی ختم نہیں ہوگا، ہوتا رہے گا۔
اس کا یہ طریقہ نہیں ہے کہ آپ بے گناہوں کی جان مال آبرو کے لیے خطرہ بن جائیں، آپ اپنی کمیونٹی کا غلط تعارف بن جائیں۔ تو اسلام کا علم حاصل کیجیے، جتنا آپ اسلام کو جانیں گے اتنی آپ اس کی بہتر ریپرزنٹیشن کر سکیں گے۔ آپ کو معلوم ہو جہاد کیا چیز ہے، آپ کو معلوم ہو قتال کیا چیز ہے، آپ کو معلوم ہو کہ اللہ تعالیٰ نے کیا آداب سکھائے ہیں، آپ کو معلوم ہو غیر مسلموں کے ساتھ آپ کے تعلقات کی کیا حدود ہیں، آپ کو معلوم ہو کہ ایک ایسے معاشرے میں جس میں اب بہت سی تہذیبیں ایک دوسرے کے ساتھ مل رہی ہیں اس میں ہمیں کس طرح جینا ہے، ایک ایسی سوسائٹی میں جس میں صرف آپ ہی نہیں رہتے یا ایک ہی مذہب کے لوگ نہیں رہتے، وہاں ہندو بھی ہے، وہاں سکھ بھی ہے، وہاں مسیحی بھی ہے، وہاں یہودی بھی ہے، وہاں ہمیں کس طرح زندگی بسر کرنی ہے، ایسے معاشروں میں جہاں ہم اقلیت میں ہیں وہاں ہمارا رویہ کیا ہونا چاہیے، اللہ کے دین نے ہمیں کیا ہدایات دی ہیں۔ جتنا آپ اس کا اچھا علم حاصل کریں گے اتنی آپ کی نمائندگی بہتر ہوگی، اور اس طرح کے لوگ جو پوری کمیونٹی کے لیے خطرہ بنتے ہیں وہ جب بے وقار ہو جائیں گے، کمیونٹی کی تائید ان کو حاصل نہیں رہے گی، تو پھر وہ بھی اپنے طرز عمل پر نظر ثانی کرنے کے لیے تیار ہوں گے۔ میرے نزدیک اس طرح کے معاملات محض انتظامی اقدامات سے ختم نہیں ہوتے، بلکہ معاشرے کی نفرت کا اس کو منبع بننا، نفرت کا نشانہ بننا چاہیے۔ معاشرے کی نفرت کا نشانہ اگر نہیں بنتا کوئی غلط کام، آپ دیکھیں ہمارے ہاں رشوت لینے والے آدمی کے لیے جینا مشکل ہو جاتا تھا محلوں میں، اب نہ لینے والے کے لیے جینا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ معاشرے کا جو ایک احساس ہے وہ کمزور پڑ گیا ہے۔ معاشرے کا احساس جب مضبوط ہوگا اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ بہت سے اس طرح کے لوگ پھر آہستہ آہستہ اس کام سے باز آ جائیں گے۔ تو کمیونٹی کو آپ زیادہ سے زیادہ تعلیم دیں جتنی دے سکتے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ ہم نے اس موضوع پر بہت گفتگو کر لی، اور اس سے پہلے بھی اس طرح کے موضوعات پر ہم سیر حاصل گفتگو کر چکے ہیں، اگر کچھ سوالات باقی رہ گئے تو ان کو کسی دوسری نشست میں زیر بحث لے آئیں گے۔ اب وقت تقاضا کر رہا ہے کہ یہ نشست ختم کر دی جائے۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین۔ خطوط کے ذریعے اپنے سوالات بھیجنا چاہیں تو اس کے لیے میں آپ کے پوسٹل ایڈریس بتا دیتی ہوں۔ انچارج پروگرام مکالمہ، پاکستان ٹیلی ویژن سینٹر، 21 محمود غزنوی روڈ، لاہور۔ اور اگر آپ ای میل کرنا چاہیں تو اس کے لیے مکالمہ @ptv.com.pk۔